السلام علیکم دوستان سے فن کا صابر کی گائیڈن شاہ خبر ہے تو مولا ایک پرویز رن صاحب ہے دیوس ماشو رن صاحب ہے تمام بہترین البم ریلیز بھی رہا ہمیں یہ کامیاب بھی اشتا تم البم ہے سلیکشن تمام بہترین سسٹم آؤں شروع میں بلی دیوس ماشو کا ہوں میں مولا ایک پرویز صاحب آؤں رابطہ کھنے میں خاص جے کو اسے تاوانے یوٹیوب چینل والوانی انشاءاللہ تعالی اے البم گر تو ہمیں یہ حساب یا پھر آنے پر لوگ ہیں عاشق اور جی سی آر گوہر ہے یا تنگ کھنوے نے عاشق دل جان ہے کلام آئے چڑھائیں تو نہ کھنا بعد مہربانی